अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अक्साई इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामाईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे, और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज न बनाए, आमीन। सामाइन, आज मैं आपकी खिदमत में रमजान मुबारक के पूरे महीने का एक बड़ा ही आसान, मुजर्रिब और ताकतवर अमल लेकर हाजिर हुई हूँ। इसके अलावा आप इस अमल को, इस वजीफे को यकम रमजान मुबारक वाले दिन हर नमाज के बाद जो आपको मैं अमल बताऊंगी उसी तरीके से आपने वजीफे को करना है। इसके अलावा रमजान मुबारक के हर दिन की फजीलत, हर नमाज के बाद जो मैं आपको वजीफा बताऊंगी उस वजीफे को आपने करके अल्लाह की रहमतों, बरकतों, नेमतों का हकदार ठहराना है। 30 रोजे होंगे इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा, और हर नमाज के बाद एक आपने जो अमल करना है, जो एक आपने काम करना है, वो मैं आपको बताऊंगी, और हर दिन की फजीलत बताऊंगी, हर रोजे की फजीलत, और हर नमाज के बाद जो वजीफा बताऊंगी उसकी फजीलत भी इंशाअल्लाह मैं हदीस के मुताबिक सुनाऊंगी, बाहवाला सुनाऊंगी। तो मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, जो अमाल में आपको बताऊंगी, अगर आप इन वज़ाइफ को कर लेंगे, इन अमाल को कर लेंगे, इन खूबसूरत कामों को कर लेंगे, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत के नंबर 1 आप महबूब बंदे बन जाएंगे, अल्लाह के पसंदीदा बंदे बन जाएंगे। इसके अलावा रब्बे करीम आपके मुंह से हर निकली हुई बात को पूरा करेगा, यानी आप मुस्तजाबुद दवात बन जाएंगे, आपके दिल की मुरादें पूरी होंगी। रब्बे करीम आपकी सदाएं सुनेगा, आपकी दुआएं सुनेगा। आप अल्लाह से जिस चीज का सवाल करेंगे रब्बे करीम आपको वो चीज फौरन अता करेगा। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, हमारी जिंदगी में कई रमजान आए और कई चले गए। रमजान रहमतों, बरकतों और अनवारात का महीना है। इसके कमालात आज हमारे सामने नहीं, यूं ही वजह है कि हम इसकी सही मानों में कदर नहीं कर पाते, सही मानों में हम इबादत ही नहीं करते, और रमजान अल मुबारक जैसे मुकद्दस महीने से हम फायदा ही नहीं उठाते। तो मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, दूसरे काम तो पूरी जिंदगी होते रहने हैं। इस मुबारक महीने की कदर करें, इन मुकद्दस घड़ियों की कदर करें, और इन मुकद्दस घड़ियों में अल्लाह को अल्लाह के नामों से पुकारें। रमजान अल मुबारक हमारी जिंदगियों में बहारें लेकर आता है, तो आप इन बहारों को लूट लें, इन बहारों से फायदा उठाएं, और अल्लाह रब्बुल इज्जत के महबूब बंदों में शुमार हो जाएं। हमारे बड़ों की जिंदगी में रमजान अल मुबारक का कितना एहतमाम था। 3 मिसालें हम आपकी खिदमत में पेश करते हैं। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह रमजान अल मुबारक के लम्हे लम्हे को कीमती बनाते और रोजाना दिन रात में 2 कुरान पाक तिलावत फरमाते। नंबर 2, इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह इस माह मुकद्दस के पल पल को एहसास के साथ गुजारते और पूरे महीने में 60 से ज्यादा कुरान मजीद खत्म फरमाते। नंबर 3, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह इस मुकद्दस महीने में 62 कुरान पाक तिलावत फरमाने के बाद भी अपने आप को कसूरवार ठहराते कि इस बरकत वाले महीने का मुझसे हक ही ना अदा हो सका। तारीख में बिखरे वाकयात की एक झलक है। इतना कुछ करने के बावजूद ये बाकमाल हस्तियां फरमाती हैं कि हमसे कुछ ना हो सका। इसके बाद में आप खुद अंदाजा लगा लें, आप खुद अच्छी तरह अपना एहतसाब कर सकते हैं कि हमारा रमजान किस नौयत का गुजरता है। बाज अल्लाह वालों ने लिखा है कि रमजान वो बाबरकत महीना है, इसकी बरकत पूरा साल रहती हैं। इसलिए आज हम ये नियत करते हैं और आप हजरात से अर्ज करते हैं कि आप भी हमारे साथ इस नियत और जज्बे में शामिल हों कि इस साल हमने एक मिसाली इनफरादी लम्हा लम्हा की कदर निगाह से गुजारने वाला रमजान बनाना है, और इंशाअल्लाह कल कयामत के रोज यूं ही रमजान हमारे लिए सिफारशी होगा। इस बात की शिद्दत से जरूरत महसूस की जा रही थी कि रमजान मुबारक के एक एक मिनट को कीमती से कीमती तर बनाने के लिए कोई किताब हो। अल्लाह के फजलो करम से कुरान और हदीस और बुजुर्गाने दीन से मनकूल दुआएं इस किताब में अशरा और रहमत, अशरा मगफिरत और अशरा जहन्नुम से खुलासी का अनवान
پیش نظر رکھ کر جمع کی گئی ہیں۔ آپ سب سے گزارش ہے یقین کامل کے ساتھ اور اعتماد کے ساتھ ان دعاؤں کو پڑھیں۔ جو وظائف میں آپ کو بتاتی ہوں ان وظائف کو پڑھیں۔ اس رحمت والے مہینے میں رحمتیں نازل کرنے والے رب کی طرف سے رحمت للعالمین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے مایوسی نہیں ہوگی۔ خود بھی پڑھیں، دکھی دوستوں کے ساتھ، احباب کے ساتھ بھی اس وظیفے کو ضرور شیئر کریں اور بہترین صدقہ جاریہ میں شامل ہو جائیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ رب کریم ان وظائف پر ہمیں بھی عمل کرنے کی توفیق دے اور آپ کو بھی عمل کرنے کی توفیق دے، اور ساتھ ہی ساتھ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے کی توفیق دے تاکہ تمام ضرورت مندوں کی ضرورتیں پوری ہوں۔ اللہ رب العزت کی خوشنودی آپ بھی حاصل کریں اور ہم بھی حاصل کریں۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اپنے مقصد کی طرف چلتے ہیں۔ وظیفہ ذکر کرنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل اقصی اسلامک ایجوکیشن کو سبسکرائب نہیں کیا وہ نیچے موجود لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپ ڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ اسی کے ساتھ میری آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل پہ آپ کو جتنے بھی چینلز کا شارٹ آؤٹ دیا جائے ان چینلز پہ جائیں، سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کریں، ہمیں سپورٹ کریں۔ آپ لوگوں کی سپورٹ ہماری کامیابی کا ذریعہ بنے گی۔ اب میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں، توجہ سے ملاحظہ فرمائیں۔ نمبر 1 پہ آپ نے اس عمل کو نماز فجر ادا کرنے کے بعد کرنا ہے۔ اگر آپ نماز فجر ادا کرنے کے بعد اس وظیفے کو نہ کر سکیں تو آپ اس وظیفے کو نماز ظہر ادا کرنے سے پہلے کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد 11 مرتبہ یہ سورۃ بقرہ کی آیت مبارکہ ہے، اس آیت مبارکہ کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ۔ اس آیت مبارکہ کو نماز فجر ادا کرنے کے بعد یا نماز ظہر سے پہلے آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو رمضان ختم ہونے تک بھی کر سکتے ہیں، یا جس ترتیب سے آپ کو میں وظیفہ بتاؤں گی، ہر دن کے وظائف بتاؤں گی، اسی ترتیب سے آپ نے وظیفے کو کرنا ہے۔ اگر آپ اس وظیفے کو آج یکم رمضان المبارک والے دن نہ کر سکیں تو آپ 2 رمضان المبارک والے دن کر لیں، 3 رمضان المبارک والے دن کر لیں۔ جب بھی آپ کو میری یہ ویڈیو ملے اسی دن سے آپ اس وظیفے کو جاری و ساری کر سکتے ہیں۔ نمبر 2 پہ آپ نے نماز ظہر ادا کرنی ہے۔ نماز ظہر ادا کرنے کے بعد 11 مرتبہ الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم کا ورد کرنا ہے۔ یہ سورۃ ال عمران کی آیت ہے، اور اس کی فضیلت یہ ہے کہ حضرت ابو شامہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے سورۃ بقرہ میں اسم اعظم کو تلاش کیا تو آیت الکرسی میں اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم ملا، اور ال عمران میں بھی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم میں ملا، اور سورۃ طٰہٰ میں وَأَنَاتِ الْوُجُودُهُ لِلْحَيِّ الْقَيُّومِ میں ملا۔ تو میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم اسم اعظم قرار دیا گیا ہے۔ تو آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو نماز ظہر ادا کرنے کے بعد 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اول آ کر ایک مرتبہ یا 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں اور پھر اللہ سے دعائیں مانگیں۔ نمبر 3 پہ آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو نماز عصر ادا کرنے کے بعد آپ نے 101 مرتبہ یا حی یا قیوم یا حی یا قیوم یا حی یا قیوم کا ورد کرنا ہے۔ اول آخر ایک مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں اور اللہ رب العزت سے خصوصی دعا کریں۔ اس کے علاوہ نماز مغرب ادا کرنے کے بعد اسی جگہ بیٹھ کر السمیع العلیم السمیع العلیم السمیع العلیم کا آپ نے ورد کرنا ہے۔ جب آپ ان کلمات کو پڑھ لیں تو پھر آپ نے اللہ رب العزت سے خصوصی دعا کرنی ہے۔ اس کے علاوہ نماز عشاء ادا کرنے کے بعد آپ نے اسی جگہ بیٹھ کر 129 مرتبہ یا لطیفو یا لطیفو یا لطیفو کا ورد کرنا ہے۔ اول آخر آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، پھر آپ نے اللہ رب العزت سے خصوصی دعا کرنی ہے۔ آج میں نے آپ کو 5 نمازوں کے بعد 5 وظائف بتائے ہیں، بہت ہی مختصر تعداد ہے، چھوٹی تعداد میں نے آپ کو وظائف بتائے ہیں۔ جو بندہ ان وظائف کو کر لے گا انشاءاللہ بفضل خدا اپنے دل کی مراد ضرور پائے گا اور اللہ کا محبوب بندہ ضرور بنے گا۔
اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ لازم کریں، اللہ کی رحمتوں، برکتوں، نعمتوں سے مالا مال ہوں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔